खुदावंद का शुक्र। आइए अजीजों खुदावंद के कलाम की तरफ। यूहन्ना की इंजील उसका 12वां बाब और उसकी 12वीं आयत से लेकर हम 19वीं आयत तक खुदा का कलाम पढ़ेंगे। कलाम मुक़द्दस में लिखा गया दूसरे दिन का क्या मतलब है? सेकंड डे। ये किस चीज का सेकंड डे था? ये ईद फसा का दूसरा दिन था। ईद फसा 7 दिन की थी, हफ्ते से शुरू होती थी और आज क्या है? इतवार है। आज भी इसराइल में ईद फसा मनाई जा रही है और ईद फसा का आज कौन सा दिन है? दूसरा दिन है। दूसरे दिन यानी कौन से दूसरे दिन? ईद फसा के दूसरे दिन बहुत से लोगों ने जो ईद में आए थे, ये सुनकर कि यीशु यरूशलेम में आता है, खजूर की डालियां ली और उसके इस्तकबाल को निकलकर पुकारने लगे कि होशाना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है और इस्राएल का बादशाह है। जब यीशु को गधे का बच्चा मिला तो उस पर सवार हुआ कि जैसा कि लिखा है कि ऐ सिय्योन की बेटी मत डर, देख तेरा बादशाह गधे के बच्चा पर सवार हुआ आता है। उसके शागिर्द पहले तो ये बातें ना समझे, लेकिन जब यीशु अपने जलाल को पहुंचा तो उनको याद आया कि ये बातें उसके हक में लिखी हुई थी और लोगों ने उसके साथ ये सलूक किया था। बस उन लोगों ने गवाही दी जो उस वक्त उसके साथ थे, जब उसने लाजर को कब्र से बाहर बुलाया और मुर्दों में से जिलाया था। इसी सबब से लोग उसके इस्तकबाल को निकले कि उन्होंने सुना था कि उसने ये मौजज़ा दिखाया है। बस फरीसियों ने आपस में कहा, सोचो तो तुमसे कुछ नहीं बन पड़ता, देखो जहां उसका पैरों हो चला। हालेलुया। अजीजों, यीशु मसीह का यरूशलेम में शहाना इस्तकबाल, जब भी पाम संडे का दिन होता है हम ये हवाला पढ़ते हैं और इस जैसे और हवाले पढ़ते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह का यरूशलेम में इस्तकबाल किया गया था। और खुदावंद यीशु मसीह का जब इस्तकबाल किया गया तो लोगों ने किससे इस्तकबाल किया? खजूर की डालियों से। क्योंकि जब भी कोई बादशाह आता था तो लोग बादशाह का इस्तकबाल खजूर की डालियों के साथ करते थे। खजूर जो है, खजूर की डाली, ये सदाबहार डाली है। खजूर की डाली कभी भी मौसम खिजा में मुरझाती। सब दरख्तों पर मौसम खिजा का असर होता है, लेकिन खजूर की डाली के ऊपर मौसम खिजा का असर नहीं होता। इसलिए इस ईद पर, ईद फसा पर बहुत बड़ी भीड़ वो यरूशलेम में मौजूद थी। यीशु मसीह को देखने के लिए, लाजर को देखने के लिए जो जिंदा हुआ गया, हम उसको देखें। और ये शाउट कर रहे थे, नारे लगा रहे थे, कह रहे थे होशाना, यानी कर्म करके क्या दे? निजात दे। रूमी लोगों की बादशाही थी और यहूदी लोग ये समझते थे कि हमारे लिए खुदावंद का वादा मौजूद है कि तुम्हारे लिए हमेशा बादशाह मौजूद होगा। उसी बादशाह के इंतजार में इन्होंने खुदावंद यीशु मसीह को अपना बादशाह तस्लीम किया। अब ये सोच रहे थे कि यीशु रोमियों के साथ लड़कर, झगड़ा करके, फाइट करके अपनी कोई आर्मी बनाएगा और हमें दोबारा से क्या करेगा? आजादी दिलाएगा। दोबारा से
جس طرح سے داؤد بادشاہ تھا، سلیمان بادشاہ تھا، ہماری بھی ایک خطے کے اوپر کیا ہوگی؟ حکومت ہوگی۔ اور یہ سب کچھ یہ کیوں سوچ رہے تھے؟ کیونکہ کلام کہتا ہے کیونکہ لکھا گیا، کیونکہ لکھا گیا۔ اب یہ لکھا کہاں پر ہے؟ اس بادشاہ کی پیشن گوئی پہلے کی گئی تھی کہ بادشاہ آئے گا جو گدھے پر سوار ہوگا، بادشاہ آئے گا جو نجات دے گا، بادشاہ آئے گا جو رحم کرے گا۔ اس لیے آئیے وہاں پر چلتے گئے جہاں پر لکھا ہے، جہاں پر یہ پیشن گوئی کی گئی۔ تو میرے ساتھ نکالیے زکریا کی کتاب، اس کا 9واں باب اور اس کی 9ویں آیت۔ اے بنت سیون تو نہایت شادمان ہو، اے دختر یروشلم خوب للکار، کیونکہ تیرا دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے اور نجات اس کے ہاتھ میں ہے۔ اور تیسری بات وہ کیا ہے؟ حلیم ہے۔ چوتھی بات اور گدھے پر بلکہ جوان گدھے پر سوار ہے، اور میں افرایم سے رتھ اور یروشلم سے گھوڑے کاٹ ڈالوں گا، اور جنگی کمان توڑ ڈالی جائے گی، اور وہ قوموں کو صلح کا مزہ دے گا، اور اس کی سلطنت سمندر سے سمندر تک اور دریائے فرات سے انتہائی زمین تک ہوگی۔ ہاللیلویا۔ اب عزیزوں، یہاں پر بھی یہ پیشن گوئی کیوں کی گئی؟ زکریا کی کتاب میں اس کے 9ویں باب میں بھی یہ پیشن گوئی کیوں کی گئی؟ اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ اسرائیلی جو تھے یہ بابلیوں کی اسیری سے ابھی واپس آئے تھے۔ اس سے پہلے اسرائیل نے گناہ کیا، خدا سے دور ہو گئے، خدا بابلیوں کے ان کے اوپر چڑھا آیا، اور بابلیوں نے ان کو اسیر کیا۔ اسیر کرنے کے بعد یہ 70 سال کی غلامی اور اسیری کے بعد واپس اپنے ملک کو لوٹے۔ جب یہ واپس اپنے ملک میں آئے، یہودیہ میں پہنچے، تو یہودا جو تھا، یہودیہ ایک صوبہ، یہ سلطنت فارس کا ایک چھوٹا سا صوبہ تھا۔ اس وقت فارسیوں کی حکومت تھی۔ اب جب یہ فارسیوں کی حکومت تھی اور ان کا کوئی بھی سیاسی طور پر بادشاہ نہیں تھا، کوئی پولیٹیکل بادشاہ نہیں تھا، کوئی لیڈر نہیں تھا، ہوتا یہ تھا کہ فلسطین اور دوسری قومیں جو آس پاس خطوں میں آباد تھے وہ ان کے اوپر اکثر حملہ کرتے تھے، ان کی بود و باش کو خراب کرتے تھے، ان کے کھیتوں کو چرا لیتے تھے، مال و دولت کو لوٹ لیتے تھے۔ ان کے پاس کوئی بھی نمائندگی نہیں تھی کہ کون ہمیں لیڈ کرے، کون ہماری مدد کرے گا ہمیں بچانے کے لیے۔ لہذا ان کو یہ خدا کی شریعت کو ماننے والے تھے۔ شریعت میں سیموئیل کی کتاب اس کے 2 باب میں ہی پیشن گوئی موجود تھی کہ داؤد کے گھرانے سے ہمیشہ بادشاہ کیا رہے گا؟ موجود رہے گا۔ اب یہ اس پیشن گوئی کو پڑھتے ہیں کہ خداوند تیرے کلام میں لکھا گیا ہے بادشاہ موجود رہے گا، لیکن ہمارا بادشاہ نہیں ہے اس وقت، کیونکہ یہ اسیری سے آئے ہوئے ہیں، یہ مار کھا کے آئے ہوئے ہیں، غلامی سے لوٹے ہوئے ہیں، خطے کے اوپر ہمارا کوئی بادشاہ نہیں ہے، ہمارے لیے بادشاہ چاہیے۔ انہوں نے دعائیں کی خدا کی حضوری میں، خداوند ہمیں بادشاہ دے۔ اور اس وقت بھی اسرائیلی جو بادشاہ مانگ رہے تھے وہ کون سا بادشاہ مانگ رہے تھے؟ یہ وہ بادشاہ مانگ رہے تھے جو یہودیہ کا بادشاہ ہوتا، جو فلسطینیوں کے ساتھ لڑتا، فارسیوں کے ساتھ لڑتا، یعنی لڑ جھگڑ تے ساڑے مال نو بچا، ہماری زندگیوں کو بچا، ہمارے خاندانوں کو بچا۔ اس وقت بھی یہ بادشاہ کی تلاش میں اب خدا نے نبی کے وسیلے یہاں پر کلام کیا کہ بادشاہ آئے گا۔ ہاللیلویا، بادشاہ آئے گا، لیکن یاد رکھ میں بادشاہ کو بھیجوں گا، لیکن وہ بادشاہ تیری سوچ کے مطابق نہیں ہوگا،
وہ بادشاہ میری سوچ کے مطابق ہوگا. میری یعنی کس کی؟ خدا باپ کی سوچ کے مطابق. یہ خطے کا بادشاہ مانگ رہے تھے زکریا کی کتاب میں بھی اور یوحنا کی کتاب میں بھی. یوحنا کی کتاب میں رومیوں کی سلطنت تھی اور زکریا کی کتاب میں فارسیوں کی سلطنت تھی. اور یہ بادشاہ مانگ رہے تھے جو لڑ کر کیا دے؟ ہمیں نجات دے, رہائی دے. لیکن خداوند نے کہا بادشاہ آئے گا. بادشاہ کیا ہے؟ آئے گا. لیکن وہ تیرے مطابق نہیں, خدا کے کلام کے مطابق ہوگا. اب بادشاہ کیسا آئے گا؟ بادشاہ کی خصوصیات. آئیے زکریا کی کتاب اس کا 9واں باب, اب اس کو 9ویں آیت کو ڈیٹیل سے پڑھنے کی سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ یہ بادشاہ آئے گا. اسی لیے کہا گیا اے بنت صیون تو نہایت شادمان ہو. ہاللیلویا. یہ ایسی خوشی ہے جو آسمان سے آتی. ہاللیلویا. جو خوشی, جب لفظ ہم خوش کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ والی خوشی ہے جو زمینی ہے. لیکن جب ہم شادمان بولتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ والی خوشی ہے جو کہاں سے آتی ہے؟ آسمان سے آتی ہے. یعنی خداوند بتا رہا تو زمینی خوشیاں کیا ہو جاتی ہیں؟ ختم ہو جاتی ہیں. کیونکہ زمینی خوشی زمین کی وجہ سے آتی ہے, زمینی کسی شخص کی وجہ سے آتی ہے, زمینی کسی مٹیریل کی وجہ سے آتی ہے, کسی بھی چیز سے آتی ہے. لیکن جو آسمانی آتی ہے وہ آسمان کے آسمانہ سے آتی ہے. ہاللیلویا. اس لیے تو شادمان ہو, آسمان سے خوشی آنے والی. ہاللیلویا. شادمان ہو, شادمان ہو. اور کیا کر؟ اے دختر یروشلم خوب للکار, شاؤٹ کر, اپنی آواز کو بلند کر, ایسے جیسے عیسائیہ کی کتاب میں لکھا ہے گلا پھاڑ کر چلا. ہاللیلویا. جب کوئی شخص فرض کرے قید میں ہو, تنگی میں, مصیبت میں, پریشانی میں, اور اسی وقت کوئی شخص آ جائے اس کو بچانے کے لیے, چھڑانے کے لیے, تو وہ شخص کیا کرے گا؟ شاؤٹ کرے گا. ہاللیلویا. تو خداوند کہتا ہے کہ شادمان ہو, شاؤٹ کر, ریز یور وائس, اپنی آواز کو اونچا کر. یعنی کہ اینجی دی خوشی کر جیویں کی ہوندا ہے بمب دا دھماکہ ہوندا ہے. اور میں آپ کو بتا دوں جب خداوند حقیقی طور پر کسی شخص کا بادشاہ بن جاتا ہے اس کی زندگی میں دھماکہ ہی ہوتا ہے. کسی کو اس دھماکے کا ہے تجربہ؟ جب یسوع زندگی چاہ جاتا ہے تو زندگی چیک کی ہوتا ہے, دھماکہ ہی ہوتا ہے. اے دھماکے نال ساریاں بدیاں یسوع مسیح دے نام تے زندگی چو جاندیاں رہندیاں. ہاللیلویا. ہاللیلویا. بدیاں جاتی رہتی ہیں. دوسروں کی بادشاہیاں اگر ہماری زندگی کے اوپر سوار ہیں تو وہ بھی اس بلاسٹ سے کیا ہو جاتی ہیں؟ ختم ہو جاتی ہیں. کیونکہ اب یسوع مسیح جو ہے وہ ہماری زندگیوں کیا کیا ہے؟ بادشاہ بن جاتا ہے. ہاللیلویا. شادمان ہو, خوشی سے للکار, کیونکہ دیکھ تیرا کیا آ رہا ہے؟ تیرا کیا آ رہا ہے؟ اور یہ بادشاہ کون ہے؟ یہ بادشاہ کنگ, یور کنگ از کمنگ. یہ صرف بادشاہ نہیں ہے. مکاشفہ کی کتاب 19واں باب 16ویں آیت میں لکھا ہے اس کی ران اور اس کی پوشاک پر اس کا نام لکھا ہوا ہے کہ بادشاہوں کا بادشاہ اور خدا بندوں کا خدا. ہاللیلویا. ہاللیلویا. یہ وہ بادشاہ نہیں ہے تو سیاسی بادشاہ مانگ رہا ہے, تو 5 سال کے لیے بادشاہ مانگ رہا ہے, 10 سال کے لیے بادشاہ مانگ رہا ہے, تو 100 سال کے لیے بادشاہ, تو ایک یہودیہ کا بادشاہ مانگ رہا ہے, تو یروشلم کے لیے بادشاہ مانگ رہا ہے, تو زمین پر بادشاہ مانگ رہا ہے. ارے آئے گا, یہ وہ ہوگا جو زمین کا نہیں, آسمان کا بھی, تمام خطوں کا بھی, پورے یونیورس کا, تمام بادشاہوں کا بھی کیا ہے؟ بادشاہ ہے. ہاللیلویا. فخر کیجئے کہ آپ کا بادشاہ, میرا بادشاہ, ہمارا بادشاہ چھوٹا موٹا بادشاہ نہیں ہے. ہم اس بادشاہ سے تعلق رکھتے ہیں جو کل اور آج بلکہ ابد تک کیا ہے؟ ہاللیلویا. بادشاہ کے لیے زوردار تالیاں بجائیے. یہ بادشاہ کیا ہے؟ پہلی کوالٹی, یہ بادشاہ سچا ہے. یہ بادشاہ کون ہے؟ پہلے تالیاں بجاؤ زوردار. یہ سی بادشاہ تالیاں کم ہے, زوردار اوپر والے. ہاللیلویا. ہاللیلویا.
انہوں نے گناہ کیے ہوتے گئے, انہوں نے الٹے سیدھے کام کیے ہوتے گئے, لیکن آپ کا بادشاہ, میرا بادشاہ, ہمیں فخر ہے. اس نے برملا اپنی زندگی میں یہ کہا, تم میں سے کون ہے جو وہ میرے اوپر کیا گناہ ثابت کر سکتا ہے؟ آپ کا اور میرا بادشاہ صادق ہے, سچا ہے. ہاللیلویا. اس میں گناہ نہیں ہے. وہ ہمیشہ کہتا تھا میں تم سے سچ کہتا ہوں, سچائی کو مانتا تھا, سچائی کی تعلیم دیتا ہے. اور ہمارے بادشاہ میں کوئی عیب, کوئی بھی عیب نہیں ہے. یہ بادشاہ کیا ہے؟ سچا ہے. پھر دوسری بات کیا ہے؟ نجات اس کے. تالیاں بجاؤ ایک طریقے. ہاللیلویا. یہ ایسا ہی ہے. مجھے وہ بات یاد آ رہی ہے جب پلوس سے سلاس 16ویں باب میں, اعمال کی کتاب 16واں باب, قید میں تھے اور جیل میں, اور جیل میں کیا کر رہے تھے؟ خداوند کی پرستش کر رہے, حمد کر رہے تھے. اور جیل کو کیا لگے ہوئے تھے؟ تالے. اور چابیاں کس کے پاس تھی؟ جیلر کے پاس تھی. لیکن جیلر کو نہیں پتا تھا اے جیڑیاں میرے کو چابیاں نے, اینا تو وڈیاں چابیاں یسوع مسیح ناصری کو نے. ہاللیلویا. نجات اس کے ہاتھ میں ہے. اور جب انہوں نے پرستش کی, وہ زمین پر آ گیا, تالے کھل گئے, بیڑیاں کھل گئے, دروازے کھل گئے, کیونکہ نجات اس کے ہاتھ میں ہے. ہاللیلویا. نجات اس کے ہاتھ میں ہے. وہ آ گیا, وہ آئے گا کیا دینے کے لیے؟ رہائی دینے کے لیے, نجات دینے کے لیے, مخلصی دینے کے لیے, چھڑانے کے لیے. کیونکہ مکاشفہ کی کتاب میں یسوع مسیح نے یوحنا کو کہا, خوف آگ میں ارواح کی کنجیاں کس کے پاس ہیں؟ میرے پاس. ہاللیلویا. آگ میں ارواح کی کنجیاں ہمارا نجات دہندہ اپنے پاس رکھتا ہے. دنیا پر کوئی بندھن ایسا نہیں, کوئی مشکل ایسی نہیں جس کی چابی ہمارے یسوع مسیح کے پاس نہ ہو. کیونکہ نجات کس کے پاس ہے؟ یسوع کے پاس ہے. وہ آ رہا ہے کیا دینے کے لیے؟ نجات دینے کے لیے. اور اس کا مطلب ہے پریزرو, خراب ہونے سے بچانا. یعنی جدوں ساڈیاں زندگیاں زمین پہ کسی وجہ تو خراب ہو رہی ہیں, تو خداوند یسوع مسیح ہمیں خراب ہونے سے کیا ہے؟ بچاتا ہے. پھر اس کا مطلب ہے بی وکٹوریس, یعنی سانو فتح یا بھی دینا اس کی. پھر اس کا مطلب ہے ریسکیو کرنے کے لیے. ریسکیو کا کس کو پتا ہے؟ ذرا اچھی ساری دسو, ریسکیو کیا ہوتا ہے؟ ساڑھے ملک چی ریسکیو دیا گڑیاں چل دیا ہیں. کیا نمبر ہے اس کا؟ 11 بھائی. شاباش, کوئی چنگی گل. کیا نمبر ہے؟ 11 بھائی. جدو کوئی ڈگ پیندا ہے, کوئی مشکل ہو جاندی ہے, تے فٹافٹ کینوں فون کری دے؟ 11 بھائی. فری ایمبولینس کبھی کبھی, اور ان کے پاس آکسیجن بھی ہوتا ہے, ان کے پاس فرسٹ ایڈ باکس بھی ہوتا ہے. وہ مرہم پٹی بھی کرتے ہیں, پٹیاں بھی کرتے ہیں, اور تھوڑا مسئلہ ہو وہ خود ہی سولو کر دیتے ہیں. زیادہ مسئلہ ہو تو کہاں پر چھوڑاتے ہیں؟ ہسپتال میں چھوڑاتے ہیں کہ باقی کا کام وہ کریں گے. اور یہ ریسکیو کی گاڑی لیٹ ہو جاتی ہے نہیں. کئی باری پریس, میں نے ایک ریسکیو والے کو بلانا تھا, وہ کسی کا ایکسیڈنٹ ہوا, میں نے کسی کو وہاں پر دیکھا, عمران میرے ساتھ تھا. ہمیں وہاں پر 15-20 منٹ ویٹ کرنا پڑا. والی گاڑی کو فون کیا, 15-20 منٹ لگے, وہ آئے, انہوں نے کام کیا, پھر وہ لے گئے. لیکن میں جانتا ہوں یہ ریسکیو کرنے جو آیا ہے نا, یہ یسوع مسیح, یہ کسی اور جگہ پر نہیں پہنچائے گا. ہاللیلویا. یہ لیٹ بھی نہیں کرے گا. ہاللیلویا. ایک طرفن بھی نہیں دے گا. ہاللیلویا. یہ خود ہی نجات دہندہ ہے, اس کے ہاتھ میں مرہم ہے. یہ کان پکڑتا ہے اور لگا دیتا ہے اور وہ جڑ جاتا ہے. ہاللیلویا. یہ کوئی کو کہتا ہے کیا پاک صاف ہو جاتا, وہ پاک صاف ہو جاتا ہے. ہاللیلویا. یہ ریسکیو خداوند کا لگا ہے. اندھے کے پاس جاتا ہے, مٹی سانٹتا ہے, آنکھوں پر لگاتا ہے, کہتا ہے جاتا ہو رہا ہے, تو آنکھ بن جاتی ہے. یہ ریسکیو ہے. اس کے پاس شفا نہیں ہے, اس کو ہاس میں ڈالنے کے لیے کوئی نہیں ہے, یہ ریسکیو کرنے والا آ گیا. ہاللیلویا. اسی وقت اپنی چارپائی اٹھا اور یہ ریسکیو کرنے والا ہے. ہاللیلویا. اور یہ صرف ان چیزوں سے ریسکیو کرنے نہیں آیا, بلکہ یہ نجات دینے آیا بنی نوع انسان کو.
اس کے گناہوں سے ریسکیو کرنے کے لیے آیا. کیونکہ جو بیماری سے ریسکیو ہوتی ہے وہ بندہ دوبارہ کبھی بیمار ہوتا ہے کہ نہیں؟ وہ خندہ جو ہے نہیں ہوتا. تانوں بخار ہوتا کتنی باری چڑھ گیا ہونا گرو ہاں کئیاں نو ہر ہفتے چڑھتا ہے پھر گولی کھاتے ہو پھر ٹھیک ہو جاتا ہے پھر مہینے بعد پھر چڑھ پیندا ہے پھر 15 دن بعد پھر چڑھ پیندا ہے. نہیں چڑھتا تانوں کبھی نہیں چڑھے. بتائیں مجھے کہ ایک بار پیناڈول کھانا ساری عمر کچھ نہیں ہوگا. ایسا ہے؟ ایسا نہیں ہے. اسی لیے یسوع نے کہا میں یہ تو دیتا ہوں لیکن جس کا میں دل ریپیئر کر دیتا ہوں, سوچیں ریپیئر کر دیتا ہوں, ریسکیو گناہ سے کر لیتا ہوں, اس کی زندگی جو ہے وہ دوبارہ پرانی چیزوں میں نہیں جاتی. ہاللویا. خداوند ریسکیو کرنے کے لیے آیا, نجات دینے کے لیے آیا, گناہ سے آزادی دینے کے لیے, گناہوں کی معافی کے لیے, ہمیں ریسکیو کرنے کے لیے. کیونکہ پوری دنیا پر اندھیرا تاریکی گناہ میں مچور تھی. کوئی شخص بہنوں کا بچنوں کا خون ریسکیو کرنے کے قابل نہیں تھا کیونکہ وہ کفارہ نہیں دے سکتا تھا. ہمارا بادشاہ آیا اور اس نے ہمیں کیا کر لیا؟ ریسکیو کر لیا. ہاللویا. جب وہ ریسکیو کر لیتا ہے نا, اٹھا لیتا ہے, تو وہ پھر ہمارا بادشاہ اور ہم اس کے اور ہم اور ہمارا بادشاہ اکٹھے بادشاہی میں جائیں گے. ہاللویا. وہ نجات دیتا ہے. دوسری بات ہے نجات اس کے کیا ہے؟ اب تیسری بات کیا ہے؟ وہ کیا ہے؟ خداوند انہاں نوں کہہ رہا سی آئے گا لیکن انہیں لڑائی کوئی نہیں جے پانی. تسی کہندے پیو نا فلسطینیوں کے ساتھ لڑے اور رومیوں کے نال لڑے. آپ میں سے کتنے ہیں جو یہ گیت گاتے ہیں جنگ جنہاں دی لڑتا ہے یہوہ؟ دسو ذرا. آپ کا اوپر والے نہیں گاتے؟ اب مجھے بتائیں جب آپ گا رہے ہوتے ہیں جنگ جنہاں دی لڑتا ہے یہوہ تے ذہن چ اس ویلے کون؟ سچی سچی کسی دے ذہن چ مسایا ہوئے گا کہ اندے نہ خداوند لڑ. کسی دے ذہن چ اے لا گیت گانا تے جیڑا میرا دشمن ہونا اندے بارے ذہن چ سوچنا ہے تے خدا ہی پوچھے میری جنگ یہوہ لڑے گا تیرے نال. یعنی خداوند نو کدی اپنے کسی گھر والے نال لڑانا, خداوند نو کدی اپنے ہمسائے نال لڑانا, خداوند نو کدی اپنے مالک نال لڑانا, خداوند کو اپنی ساس نال لڑانا, اپنی نو نال لڑانا. یہ ہم جب گاتے ہیں جنگ جنہاں دی لڑو, جنگ آئے گا خداوند لڑے گا, اندے نال لڑے گا میرے واسطے, اندے نال لڑے گا. ارے خداوند کہتا ہے لڑنے لڑنے کے لیے نہیں, وہ آئے گا وہ حلیم ہوگا. ہاللویا. وہ لڑنے ڈالنے کے لیے نہیں آ رہا, وہ صلح کرانے کے لیے آ رہا ہے, وہ پھٹے کرانے کے لیے نہیں. وہ آپ کے لیے آپ کی ساس کے ساتھ نہیں لڑے گا, وہ آپ کے لیے آپ کے بھائی کے ساتھ نہیں لڑے گا, آپ کے لیے آپ کے ہمسایوں کے ساتھ ڈنڈا پکڑ کے لڑنے نہیں جائے گا. وہ آئے گا, وہ کیا ہے؟ حلیم ہے. حلیم, اس کی حلیمی کتنی, کوئی اس کی حلیمی ناپ سکتا ہے؟ میں کہتا ہوں کوئی اس کی حلیمی نہیں ناپ سکتا. کیا حلیمی؟ یسوع مسیح کے بارے میں عیسائیہ کی کتاب میں لکھا گیا آسمانوں میں سما اتنا بڑا ہمارا خدا. یہ زمین تو بہت چھوٹی ہے, یہ یونیورس میں ایک نقطے کی مانند ہے, نقطے سے بھی چھوٹی ہے. یسوع مسیح آسمان جس کو کوئی ناپ نہیں سکا, آج تک کوئی سائنس آسمان کو نہیں ناپ سکی, آسمان کی اور زمین کی گہرائی نہیں ناپ سکی. اور یہ 3 آسمان ہیں اور اس کے بارے میں لکھا گیا کہ یہ آسمانوں میں سما نہیں سکتا. اور اس کی حلیمی کے لیے تالیاں بجائیے. یہ آسمان چھوڑ کر وہ نیچے زمین پر ایک کھڑکی میں آ کر آپ کے لیے اور میرے لیے پیدا ہو گیا. ہاللویا. یہ اس کی حلیمی, ایڈا بڑا خدا. آج کئی خادم پروٹوکول نہیں پھیر دے. خادم ہونا تے فخر محسوس کرنا, اگے نے گارڈ پیچھے نے گارڈ, وہ تین فرشتیاں تے تبار نہیں. خدا کا کلام تو کہتا ہے جو مجھ سے ڈرتا ہے اس کے آگے اور پیچھے کون ہوں گے؟ خداوند کے فرشتے ہوں گے. ہاللویا. یہ فرشتوں پر تبار نہیں, آگے پیچھے. یہ کیا ہے؟ پروٹوکول. نال فخر نہ ہو میرا اتنا پروٹوکول. مجھے اے بادشاہ دیکھو, یہ گارڈ رکھنے والا نہیں تھا, یہ خود ہی
गॉड था। हालेलुया। ये सिक्योरिटियां रखने वाला नहीं था और ये पैसा जो सिक्योरिटियों पर खर्च करते, काश ये हम अपने जरूरतमंदों के लिए खर्च करें। बहुत सारे लोग जरूरत, यीशु का कैश, यीशु के लिए जोरदार तालियां बजाइए। यीशु मसीह की एडा हलीम सी ते ऐसी कदी कदी को चार लफ्ज ही आ जान ते ऐसी साडी आकर नहीं फड़ी जानी, कुछ चार जमातां ही पड़ जावे ओ नहीं फड़िया जानी, कुछ चार रुपये ही आ जान ओ नहीं फड़े जाते, कुछ दो लफ्ज काम दे आ जान ओ नहीं फड़े जाते। प्रोटोकॉल, मैं उस्ताद जी, मैं बॉस, मेरे पास पैसा, यस मेरे थले इन्ने बंदे, मेरे थले इन्ने बंदे। यीशु देखो हलीम है, वो किंग है लेकिन वो क्या है? हलीम है। वो अपनी बातें नहीं बता रहा। वो जब जमीन पर आया, जब खिदमत कर रहा था तो कदी उन्हें बह के क्या होए उत्ते जदों सामने इन्ने फरिश्ते इधर रहंदे सन, इन्ने फरिश्ते इधर रहंदे सन, जिब्राइल मेरे सामने खलोता हुंदा सी, कदी यीशु ने कहा नहीं कहा। वो आसमानों के आसमानों में समा नहीं सकता था। उसकी हलीमी, वो किसी किंग के घर पैदा नहीं हुआ, जमीन पर आया और उस जगह पर पैदा हुआ जो सबसे बुरी और हकीर और गंदी जगह गिनी जाती थी। ये है उसकी हलीमी। तेरा बादशाह आएगा वो की है हलीम है। चौथी बात लिखा गया, वो किसके ऊपर सवार है? गधे के ऊपर। किसके ऊपर? अब मैं आपको बताता हूं, जो हुक्मरान लोग होते थे, आज जदीद दौर है, क्या यूज होता है हुक्मरानों के लिए? बुलेट प्रूफ कारें, बुलेट प्रूफ कारें, अगे सिक्योरिटी, पीछे सिक्योरिटी। ते बादशाह कितनी देर वास्ते होंदे ने? पूरे साल वास्ते। पाकिस्तान च देखो 5 साल वास्ते रहा ही या पूरे 2 साल वास्ते। थोड़ी देर वास्ते बादशाह ते बुलेट प्रूफ गड्डी, BMW गड्डी, आगे पीछे गड्डियां, कार। उस दौर में लोग बड़े बड़े घोड़े इस्तेमाल करते थे, आला नस्ल के घोड़े, ऊंट, हाथी। और बादशाह के लिए हाथी, घोड़े, ऊंट, बड़ियां जंग के लिए। लेकिन क्या यीशु है? यीशु वास्ते जोरदार तालियां, तालियां करना, तालियां ज्यादा। आपके ख्याल में वो आसमान और जमीन का बादशाह है, वो बादशाहों का ऊंची सारी, बादशाहों का बादशाह। उसको कौन सी गाड़ी पे आना चाहिए था? अरे वो किसके ऊपर सवार हुआ? गधे के बच्चा पर। गधे पर हम किसको बिठाते हैं? हम कहते हैं गधे पर उसको जैसे क्या दिला सजा दे तौर पे इनु गधे ते पाओ ते जेड़ा कोई सब तो निकम्मा नानू की कहना तू गधा ही, यानी जानवरां चों भी सब तो हकीर ते निकम्मा जानवर कौन समझा जाता है? एंड वाली स्टेज वाला गधा। इवन लोग कुत्ते भी घर पाल लेते हैं लेकिन गधे को कोई नहीं पालता। गधे को पालन के भी तो पीछे की बननगे रेडी ते नाल की रखेंगे सोटी, सामान उठाने के लिए, टोना से ऐसे काम। लेकिन हमारा निजात दहिंदा वो ना घोड़ों के ऊपर आया क्योंकि घोड़े भी जंग का निशान है, वो ना ऊंटों के ऊपर आया, ये भी जंग का निशान है, लड़ाई का निशान है। ना हाथियों के ऊपर आया, हाथी भी किसका निशान है? जंग का निशान है। वो गधे के ऊपर आया, ना गधा भज सकता है, ना टुर सकता है बोधा तेज। गधे के ऊपर आया, उसकी हलीमी है क्योंकि उसने आकर लड़ाइयों का पैगाम नहीं बल्कि किसका पैगाम देना था? सुलह का पैगाम। हालेलुया। 5वीं बात लिखी है, मैं इफ्राइम से रात है। खुदा मैं कौन है? बादशाह यीशु मसीह नासरी। पेशे कोई है, जब वो आएगा तो इफ्राइम से रथ। इफ्राइम इस्राएल की शुमाली सल्तनत की नुमाइंदगी करता है, 10 कबीलों की नुमाइंदगी करता है कि 10 कबीलों में से जो हर वक्त जंग के लिए तैयार रहते हैं। इस्राएली कौन? लड़ाई का जंग करने के लिए, फतह करने के लिए। और अब तक ये जंग में इतने एडवांस हो चुके हैं, इस्राएली इतने एडवांस हो चुके हैं कि उनसे ज्यादा दुनिया के ऊपर कोई लड़ाई करने में एडवांस नहीं है, टेक्नोलॉजी में एडवांस नहीं है। लेकिन खुदा ने कहा मैं इफ्राइम से रथ
रथ क्या होता है? फौजा, लश्कर, ये जो आर्मी है। खुदावंद कहता है मैं इस आर्मी को क्या कर दूंगा? खत्म कर दूंगा। और छठी बात, यरूशलेम से घोड़े काट डालूंगा। यानी जेड़ा तुसी लड़ाई झगड़े का समान की है तैयार किया है, इनू मैं मका देंगा। सातवीं बात, जंगी कमान तोड़ डाली जाएगी। आपने जो कमानें तैयार की हुई हैं लड़ने के लिए, आजकल बम से लड़ा जाता है, पिस्तौल से लड़ा जाता है, उस वक्त में तीर कमान से लड़ा जाता था। तुम्हारी जो कमानें हैं जिसमें से तुम तीर निकालते हो, मैं कमानों को भी तोड़ दूंगा। और आठवीं बात, और मैं करूंगा क्या? और वो कौमों को सुलह का मसला देगा। हालेलुया। वो मेल जोल की बात करेगा, वो लड़ाई झगड़े की बात नहीं करेगा। आगे लिखा है और उसकी सल्तनत समंदर से समंदर तक। हालेलुया, हालेलुया। उसकी सल्तनत क्या है? समंदर से। इनको ये बादशाह कौन सा मांग रहे थे? यहूदिया का बादशाह, यरूशलेम का बादशाह। खुदा ने क्या बादशाह आएगा, और दी बादशाह समंदर तो लेके समंदर तक, और दरियाए फरात से लेकर इंतहाई जमीन तक, थल्ले तक, पूरी जमीन पे ओंदी की होएगी, बादशाहत होएगी। हालेलुया, हालेलुया। अब मैं आपको बताता हूँ, ये जो रथों से बादशाहियां कायम की जाती हैं, जो तीर कमानों से बादशाहियां कायम की जाती हैं, जमीन के ऊपर लाखों बादशाह गुजरे हैं, लाखों, हजारों बड़े बादशाह भी आए। किसी ने लड़के बादशाहत ली, किसी ने सियासत से बादशाहत ली, किसी ने रुपए पैसे से बादशाहत ली। जब से दुनिया बनी है आज तक बादशाह बर्पा होते रहे हैं। बड़ी बादशाहियां ऐसी हैं जिनको हम नहीं जानते, बड़ी ऐसी आने वाले वक्त में होंगी जिनको जब हम नहीं होंगे, जो आने वाली नस्ल है वो जानेगी। इन्होंने बादशाहियां जोर से, ताकत से, तलवार से, पैसे से हासिल की, लेकिन एक बादशाहत है, एक बादशाहत ऐसी है जो लड़ाइयों से, झगड़ों से, तलवारों से, कमानों से, घोड़ों से, हाथियों से जोर से नहीं कायम की गई, बल्कि सुलह से कायम की गई, मोहब्बत से कायम की गई। और ये बादशाहत शुरू से मौजूद है, आज मौजूद है और हमेशा मौजूद रहेगी। और इस बादशाहत का सरबरा खुदावंद यीशु मसीह नासरी का। हालेलुया, हालेलुया। यीशु मसीह की बादशाहत को ज़वाल नहीं है, ये बादशाहत खत्म नहीं हो सकती। आज आपके लिए पैगाम है, आज मेरे लिए पैगाम है। क्या यीशु हमारी जिंदगियों का बादशाह है? हम नारे तो लगाते हैं होशना, हम नारे लगाते हैं हालेलुया, हम गीत गाते हैं रब खुदावंद बादशाह है, हम गीत गाते हैं जाहो जलाल का बादशाह, हम गीत गाते हैं सदा की कर रहमत साडे। लेकिन ये सारी प्रस्तुति करते, नारे तो लगाते, बातें तो करते, लेकिन क्या खुदावंद यीशु हमारी जिंदगियों का बादशाह है? क्या वो मेरी जिंदगी में बादशाहत करता है? बादशाहत करने का मतलब क्या है? जब आप जो आपका बादशाह है आप उसकी बात को मानते हैं, आप उसकी बात को। एक चीज है जिन्हें कईया ने अपना बादशाह किसे हो बनाया है, जो वो कहेंगे वो ही करेगा। लेकिन हमारा बादशाह हमसे जो गुलाम करता है, हमें जो नसीहत करता है, हमसे जो बात करता है, हम उसकी मानने वाले हैं। हालेलुया। क्योंकि वो अपनी बादशाह है, क्योंकि वो किसी खित्ते का बादशाह नहीं है। अब उसके आने का मकसद क्या है? ये तो सोच रहे थे वो आएगा और लड़ाई झगड़ा करेगा, लेकिन खुदा यीशु मसीह के आने का मकसद था, आने का मकसद आपको और मुझे रेस्क्यू करने, आपको और मुझे निजात बख्शे, आपके लिए और मेरे लिए, आपके लिए और मेरे लिए अपना खून बहाए, आपके लिए और मेरे लिए सुलह का पैगाम दे, खुशखबरी का पैगाम दे। क्योंकि आज हमें जो पाम संडे है, खजूरों का इतवार है, आपसे खुदा कलाम करता है। जिक्रिया की किताब में वो लोग भी सियासी बादशाह मांग रहे हैं, आज आप कौन सा बादशाह मांगते हैं? यीशु ने कहा बादशाह आएगा, खुदा का कलाम कहता है
बादशाह आएगा, लेकिन वो बादशाह जमीनी बादशाह नहीं बल्कि आसमानी बादशाह है। हालेलुया। आप आज बादशाह मानते हैं, तेरी बादशाही आएगी। दुआए रब्बानी में कौन कौन कहता है? कौन कौन दुआए रब्बानी में कहता है? खुदावंद तेरी क्या है? और जब बादशाहत आए तो कहां पर आए? कहां पर आए? हमारी जिंदगी पर। और जिंदगी पर बादशाहत ये जाहिर कैसे होगी कि आपकी जिंदगी पर खुदा की बादशाहत है? कोई बता सकता है ये जाहिर कैसे होगी कि आपकी जिंदगी का बादशाह यीशु है? ये जाहिर उस वक्त होगी जब एक साइड पर गुनाह होगा और दूसरी साइड पर यीशु होगा। आप गुनाह को छोड़ेंगे और यीशु को अपनी जिंदगी में अपनाएंगे, तो आपकी जिंदगी में किसकी बादशाहत है? यीशु की बादशाहत है। जब एक साइड पर नाच रंग होगा और दूसरी साइड पर आपका दिल कहेगा नाच रंग जो जिस्मानी है वो खुदा को खुश है, आपकी जिंदगी में खुदा की बादशाहत है। जब सिगरेट आपके सामने है, जब आप उसको रिजेक्ट करेंगे, इसका मतलब है आप खुदा की बादशाहत आपकी जिंदगी में है। जब आप गुनाह को रिजेक्ट करेंगे तो इसका मतलब है आपकी जिंदगी में खुदा की क्या है? बादशाहत है। जब एक साइड पर बहुत बड़ा फंक्शन होगा आप और एक साइड पर इबादत होगी, आप फंक्शन को छोड़कर इबादत पर आएंगे, इसका मतलब है आपकी जिंदगी में किसकी बादशाहत है? यीशु की बादशाहत। जब एक साइड पर झूठ होगा, झूठ बोलना होगा और दूसरी साइड पर सच्चाई होगी, जब आप झूठ को रद्द करके सच्चाई को अपनाएंगे, इसका मतलब है आपकी जिंदगी में कौन सी बादशाहत है? यीशु की बादशाहत। हालेलुया। आज डालियां ते फड़नियां जे, नारे ते ला ले जे, मेरी दरखास्त मिन्नत सारे आगे। आज अगर जिंदगी च किसी होर शहर की बादशाहत है, किसी शख्स को बिठाया है बादशाही करने वास्ते, अक्सर लोग कहते हैं मैं सारियां दी गल मोड़ सकना पर मैं इहदी नहीं मोड़ सकता, मैं अपने भरा दी नहीं मोड़ सकता, ना मैं अपनी भैन दी नहीं मोड़नी, भावें वो मैनू गाने च लै जाए, नहीं नहीं मैं हूं वड्डे हूं महफिल च बैठे हो तो फिर मोड़ी तो नहीं ना जाने, मोड़ी तो नहीं ना जाने। ये फिर आपने अपनी जिंदगी में किसी और की बादशाहत बैठाई हुई है, फिर आपका यीशु बादशाह नहीं है। लेकिन मैं शुक्र करता हूं इत्थे जदों दा आ गया ना बादशाह, इत्थे दूजियां दे रोब ते दूजियां दी बादशाहां मुक गईयां। हालेलुया हालेलुया। पौलुस रसूल ने कहा आदमियों को खुश करता रहता तो खुदा का बंदा। आपकी जिंदगी में बादशाहत किसकी है? तुसी किंदी नहीं जे मोड़ दे। जब इसकी अपनी जिंदगी में नहीं मोड़ेंगे, इसको एक्सेप्ट करेंगे, इसको मानेंगे, इसको आगे रखेंगे, जिंदगी में रखेंगे, ख्यालों में रखेंगे, प्रैक्टिकल लाइफ में रखेंगे। कलाम कहता है तू अपनी सब राहों में खुदावंद को पहचान और वो तेरी क्या करेगा? रहनुमाई करेगा। जब इसकी रहनुमाई, जब इसकी बादशाह, जब इसकी किंगडम, जब आप यहाँ पर गुजारेंगे तो फिर एक वक्त आने वाला है इन कट्टों से, मिट्टियों से, नालियों से, सड़कों से हम चले जाएंगे आसमान पर हकीकी बादशाही में, जहाँ पर हम सोने की सड़कों पर फिरेंगे। आज तुम्हारी जिंदगी का बादशाह कौन है? जोरदार तालियां इस बादशाह के लिए। हालेलुया हालेलुया। मैं आपके लिए दुआ करना चाहता हूं। आज कोई यीशु ने अपनी जिंदगी देना चाहता है, आज कोई भैन भरा ऐ कहना चाहता है कि यीशु आज मैं तेनू अपना हकीकी बादशाह मानना। ते एडी जबरदस्त गल जे ताडे बादशाह नू कोई तख्त तो नहीं ला सकता। इत्थे जमीन ते रोलदे फिरदे ने बादशाह, कुर्सियां खींचते फिरते ने बादशाह। ये जब की दुनिया बनी है तब का यही सिलसिला है, सिर्फ हमारे मुल्क का हाल नहीं है, पूरी दुनिया का। हालेलुया। एक ने कोशिश की थी सी यीशु दा तो बड़ा तख्त बनाने दी, आज वो गली गली च धक्के खांदा फिरदा है। बच्चा बच्चा जिन्हों यीशु दा नाम आ जाता है वो कहता है यीशु दे नाम ते इत्थों निकल। हालेलुया। हमारा बादशाह फॉरएवर है, हमारा बादशाह अबदी है, हमारा बादशाह इटर्नल है, हमारा बादशाह कल और आज अब तक यकसा है।
ہمارا بادشاہ قادر مطلق ہے. اور سب سے بڑی اس بادشاہ کی خصوصیت, اس بادشاہ نے کہا, اس بادشاہ نے یہ نہیں کہا 150 کٹھے ہو گئے تو پھر میں آواں گا. کوئی 150 بندے تے کٹھے کرو. کسی نے آنا ہے نا, لے پبلک ہی نہیں سی کٹھی کی تھی. کیا شہزادہ ہے. شہزادے نے کیا, کنگ نے کہا ارے 2 یا 3 جمع ہوں گے میں ان کے درمیان ہوں. ہاللویا. اپنے گھر بھی بیٹھے ہو گے, کسی بھی جگہ تے ہو گے, 2 تے 3 بھی ہو گے تے میں تہاڈی پرستش تے کی ہاں. تو آج ہمارا بادشاہ یہاں پر ہمارے پاس موجود ہے. بادشاہ کو ویلکم کرنے کے لیے زوردار تالیاں. ہاللویا. شاؤٹ کریں ہاللویا.